बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नेक तमन्नाओं, नेक ख्वाहिशात, शुभकामनाओं के साथ दिल की गहराइयों से सुनने वाले, देखने वाले और दुनिया के किसी भी मुल्क में बसने वाले तमाम दर्शकों को, तमाम चाहने वालों को एक बार फिर सलाम अर्ज़ करता हूँ। फ्रेंड्स, इस वक्त हम मौजूद हैं इकनॉमिक स्टूडियो में, जहाँ हम आपको नई अपडेट देते हैं व्यूज़ और न्यूज़ के साथ। तो चलते हैं, हम आज आपके सामने कुछ मुख्तसर न्यूज़ रखेंगे। इसके बाद फिर चलेंगे अपने असल फॉर्मेट की तरफ। आपको इन्फॉर्मेशन देंगे उन बातों की जिसका जानना आपके लिए ज़रूरी है। देखिए दोस्तों, डॉक्टर निकोलस कोकलेस सर के ताल्लुक़ से ट्विटर हैंडल के ऊपर बेशुमार डॉक्टर निकोलस सर के नाम से कई ट्विटर अकाउंट मौजूद हैं, लेकिन हम आपको इस न्यूज़ में आज ये बताते चलें कि डॉक्टर निकोलस कोकलेस सर का जो रियल और ओरिजिनल अकाउंट है वो हम आपको दिखाएंगे। और आज 4 साल बाद डॉक्टर निकोलस कोकलेस सर ने जो पिछला ट्वीट किया था सन 21 सितंबर को किया था, यानी सन 2021 को इनका आखिरी ट्वीट था। लेकिन अब 4 साल बाद जो ट्वीट आया है वो भी जब मंजर आम पर आया तो लोगों को पता चला कि वो फेक अकाउंट को रियल अकाउंट समझ रहे थे। तो आप देख सकते हैं, उसकी तफसीलात मैं आपको दिखा देता हूँ। और डॉक्टर निकोलस कोकलेस सर की जो अभी हालिया पोस्ट आई है वो मौजूदा कॉन्फ्रेंस 2049 के ताल्लुक़ से जो नई अपडेट डॉक्टर चेंडियो फेन ने दी थी वही सेम उन्होंने उसको ट्वीट किया है, जिसमें PyDX डिसेंट्रलाइज्ड एक्सचेंज के हवाले से है, ऑटोमेटेड मार्केट मेकर के हवाले से लिक्विडिटी पूल है, टोकन क्रिएशन है और न्यू लाइव ऑन पाई टेस्टनेट के हवाले से इन्होंने ये पोस्ट शेयर की थी। तो ये दूसरी पोस्ट आई है इनकी जिसमें इन्होंने इन्फॉर्मेशन दी है, और हम आपको वो विज़िट भी कराते हैं जहाँ से ये इनकी असल जो आईडी है वो आपको दिखाते हैं। डॉक्टर निकोलस कोकलेस सर कहते हैं कि पीपल हैव बीन अटेम्प्टिंग टू फॉल्सली एसोसिएट मी विद their project. Please be careful. I am currently only working at Pi Network at Pi Code team and once a year teaching at class at Stanford. I am not advising or working with any other project. अब एक और इनका ट्वीट देखते हैं, नीचे इन्होंने एक और ट्वीट किया हुआ है, दिस इज़ माई ऑफिशियल अकाउंट, all other accounts with my photo and name are impersonator। तो यहाँ इन दो ट्वीट से आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इससे पहले लोग इनके नाम से, इनकी फ़ोटो से मुख्तलिफ़ किस्म की इंफॉर्मेशन दे रहे थे। अब इन्होंने वाज़ेह तौर पे ये बता दिया है कि या तो आप पाईकोड टीम के जो ऑफिशियल अकाउंट है वहाँ से इंफॉर्मेशन लें, या फिर जो ये मैंने आपके सामने रखा है इसके ऊपर आप मेरी जानिब से दी गई इंफॉर्मेशन को एक्सेप्ट करें। तो ये थी कुछ वजाहत जो डॉक्टर निकोलस कोकलेस सर के हवाले से थी। और डॉक्टर निकोलस कोकलेस सर के हवाले से एक अहम न्यूज़ हम आपके सामने रखना चाहते हैं जिसका ताल्लुक़ उनकी निजी ज़िंदगी से है, फैमिली ऑफ लाइफ से है, तो वो भी हम आपके सामने रखें। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं डॉक्टर निकोलस कोकलेस सर और डॉक्टर चेंडियो फेन के दरमियान होने वाले डिस्प्यूट की, तनाज़े की, झगड़े की, जो मुख्तलिफ सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रहा है। ये क्या मामला है, क्या बातें हैं, तो उनका जानना हमारे लिए इसलिए भी ज़रूरी है। इसका ताल्लुक़ दोस्तों पाई नेटवर्क के साथ जुड़ा हुआ है। अगर कोई तनाज़ या कोई डिस्प्यूट होता है तो उसके असरात हमेशा घर के ऊपर आते हैं, और हमारा घर पाई नेटवर्क है। तो इस सूरत हाल को जानने की कोशिश करते हैं कि ये न्यूज़ किसने दी है। दोस्तों, ये जो न्यूज़ है इनके पार्टनर माइक फिलिप ने दी है। माइक फिलिप पाईकोड टीम का एक हिस्सा है
اور آپ یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ ڈاکٹر چینڈیا فین کے بھی 35% شیئر ہیں پائی نیٹ ورک کے اندر. اسی طریقے سے ڈاکٹر نکولس کوکلس سر کے بھی 35% شیئر ہیں. اس طریقے سے ان کے 70% شیئر بنتے ہیں، جبکہ 30% شیئر بنتے ہیں مائک فلپ کے. تو اس طریقے سے 100 شیئرس ہو جاتے ہیں. لیکن دوستو وہ ایک بات کہتے ہیں کہ اس وقت پورا کنٹرول ڈاکٹر نکولس کوکلس اور دونوں میاں بیوی کا ہے، اور ان کے درمیان بھی تنازعات پیسے کی وجہ سے ہیں. اختیارات کی جنگ آپس میں چل رہی ہے کہ کون اس کو لیڈ کرے گا. اس حوالے سے انہوں نے ایک بات کہی کہ ان کے جو شیئر تھے ان کی انہوں نے جو پرائز رکھی تھی وہ 0.00004 رکھی تھی. وہ یہ کہتے ہیں کہ پائی نیٹ ورک کے ذریعے جو $20 ملین کی رقم جنریٹ کی گئی تھی، اس فنڈز کا غلط استعمال کیا گیا. اور جس مقصد کے لیے اس فنڈ کو لیا گیا تھا کہ وہ پائی ایکو سسٹم کے اندر 100 جو اپلیکیشن انٹروڈیوس کرائیں گے وہ اسی کے لیے رکھی گئی تھی. لیکن انہوں نے ابھی تک اس سلسلے کے اندر $20 ملین کا استعمال نہیں کیا. یہی وجہ ہے کہ آج جو ہے مینٹ لانچ نہیں ہو رہا اور پائی اپلیکیشن تیار نہیں ہو رہی. تو اس طریقے کے جو بے شمار جو پائی نیٹ ورک کے اندر انہوں نے کرپشن کی ہے، مس لیڈنگ کی ہے، اس کی وجہ سے نہ صرف پارٹنر کو نقصان پہنچا بلکہ ساتھ ساتھ پائی نیئرس بھی جو مایوس ہوئے ہیں. مائک فلپ کا یہ بھی کہنا ہے کہ انہیں انفیئر طریقے سے، ناجائز طریقے سے پارٹنرشپ ختم کرائی گئی. اب تمام اختیارات، تمام کنٹرول، تمام کمانڈ اینڈ کنٹرول دونوں میاں بیوی کے ہاتھ میں ہیں. اور یہ جو جنگ چل رہی ہے کمانڈ اینڈ کنٹرول کی ہے کہ کون پائی نیٹ ورک کو لیڈ کرے گا فیوچر میں. اور یہی تنازعات وجہ بنے ہیں ان تمام پائی نیٹ ورک کے زوال کے. ٹوکن 2049 ایونٹ جو سنگاپور میں ہوا تھا، اس حوالے سے انہوں کا کہنا ہے کہ اصل بات یہ ہے کہ ان کے گھریلو تنازعات کے باعث اس دفعہ ڈاکٹر نکولس کوکلس سر نے ایونٹس میں کوئی اسپیچ نہیں کی. ان کی جگہ ڈاکٹر چینڈیا فین نے کی تھی، جو یہ ظاہر کرتی ہے کہ ان کے تنازعات بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں. اور تمام چیزیں جو پائی نیٹ ورک کا جو کمانڈ اینڈ کنٹرول ہے دونوں میاں بیوی کے درمیان تنازع بنا ہوا ہے، جھگڑا بنا ہوا ہے. تو دوستو اگر ان تمام باتوں کو، الزامات کو دیکھ لیا جائے جو کہ سوشل میڈیا سے تعلق رکھتا ہے، ابھی تک ان باتوں کی کوئی تردید دونوں کپلز کی جانب سے نہیں آئی. دونوں میاں بیوی نے اس سلسلے میں کوئی بیان نہیں دیا. لیکن ہم نے ایک بات نوٹ کی، ہمارا اپنا تجزیہ، لوگ اپنا تجزیہ کرتے ہیں کہ دیکھیے ابھی جو یہ ایونٹس ہوا تھا سنگاپور میں، تو انٹرنیشنل میڈیا بھی موجود تھا جو ان سے سوال جواب کر رہا تھا پائی نیٹ ورک کے حوالے سے. تو وہاں پر ڈاکٹر نکولس کوکلس سر بھی موجود ہیں، ڈاکٹر چینڈیا فین بھی موجود ہیں، عالمی میڈیا، عالمی مبصر موجود ہیں. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ دونوں کے چہرے پہ مسکراہٹ تھی. سوال جواب وہ بڑے ہی پرتپاک انداز میں دے رہے تھے، مسکرا کے دے رہے تھے. کہیں سے یہ شائبہ تک نہیں جھلک رہا تھا، ذرا بھی یہ شبہ نہیں ہو رہا تھا کہ دونوں کے درمیان کوئی گھریلو تنازعات ہیں، جھگڑا ہیں. تو دوستو جتنی بڑی شخصیت ہوتی ہے اتنے ہی زیادہ اس قسم کی نیوز گردش کرتی ہے. اور کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ اپنی دشمنی بھی نکالتے ہیں. دیکھیے ایک بات یاد رکھیے، جب بھی کوئی فاؤنڈر، کوئی بانی یا جو اپنا ایک چھوٹا سا گھر بھی بناتا ہے، وہ کبھی نہیں چاہے گا کہ اس کے بنائے ہوئے گھر کے اندر کوئی نقصان پہنچے، کوئی اس کے گھر کو نقصان پہنچائے. تو پائی نیٹ ورک ہمارا گھر ہے، ڈاکٹر نکولس اس کے فاؤنڈر ہیں، کو فاؤنڈر ہیں. تو وہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ پائی نیٹ ورک میں کوئی مسئلے مسائل پیدا ہوں، اور وہ یہ سمجھتے ہوں گے کہ کس کو پائی کو ٹیم میں رکھنا ہے، کس کے ساتھ پارٹنرشپ کرنی ہے، کس کے ساتھ نہیں کی. اور جو پائی نیٹ ورک کے لیے سود مند ہوگا، فائدہ مند ہوگا، وہی اس میں شامل ہوگا. تو یہ تنازعات کس گھر میں نہیں ہوتے، چھوٹے موٹے تنازعات ہوتے ہیں، اس کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کر کے
عوام کے سامنے رکھا جاتا ہے تاکہ ہائپ کریٹ ہو۔ تو دوستو اگر آپ کو ہماری یہ انفارمیشن اچھی لگے تو لائک کیجئے، کمنٹس کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور ہمیشہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنے سے زیادہ اپنے والدین کا خیال کیجئے۔ والدین کی دعائیں جنت کی ہوائیں۔ اللہ حافظ۔